नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु यसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सल्लिम। हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चैनल पे आप सबको खुश आमदेद। मैं पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ ये कि जब मैं दुरूद पाक पढ़ता हूँ तो साथ आप भी एक दफ़ा दुरूद पाक पढ़ लिया करें। दुरूद पाक पढ़ने का बहुत अजर व सवाब है। अल्लाह ताला हमें दुरूद पाक कसरत के साथ पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। तो आज जो हम हदीस की रोशनी में जिस मसले पे गुफ्तगू करेंगे वो बहुत अहम मसला है, बहुत ही अहम मसला है, और ला इल्मी में हम बहुत बड़ा गुनाह कर रहे होते हैं। वो मसला ये है कि अगर अल्लाह ताला ने आपको कोई ओहदा दे दिया है या कुछ चार पैसे दे दिए हैं तो हमारी ख्वाहिश ये होती है कि हम अगर किसी महफिल में जा रहे हैं तो लोग हमारे इस्तकबाल के लिए खड़े हों उठ के। ये हमारे दिल में बहुत बड़ी ख्वाहिश होती है कि लोग खड़े हों और हमारा इस्तकबाल करें। तो ज़रा सुन लें कि जो शख्स लोगों से ये तवक्का रखता है कि उसके इस्तकबाल के लिए खड़े हों तो उसका क्या अंजाम होगा। ये हदीस मौजूद है, तिरमिज़ी शरीफ में ये हदीस मौजूद है। 2755 इसका नंबर है, 2755 इसका नंबर है। और सुनो इब्ने दाऊद में 5229, 5229, ये दो मैंने आपको कुतुब हदीस के हवाले बता दिए हैं। मैं पहले भी बारहा अर्ज़ कर चुका हूँ कि हो सकता है कि जब आप ये तलाश करें तो नंबर में कोई कमी पेशी हो सकती है, क्योंकि हर नुस्खे में नंबर मुख्तलिफ भी हो सकते हैं। मेरे पास जो नुस्खे हैं मैं आपको वो नंबर बताता हूँ। तो नंबर में आगे पीछे हो सकता है, लेकिन इंशाल्लाह रवायत में फ़र्क नहीं होगा, रवायत वही होगी इंशाल्लाह ताला। तो ये मैंने आपको दो कुतुब हदीस के हवाले बता दिए हैं, और रावी हैं हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो। बयान करते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस शख्स को ये पसंद हो कि लोग उसके सामने खड़े हों वो अपना ठिकाना जहन्नम में बना ले। अब देखिए कितनी सख्त रवायत है उन लोगों के लिए जिनको ये शौक़ होता है कि लोग हमारे इस्तकबाल के लिए जब हम कहीं जाएं तो वो खड़े हों, हमें आगे वेलकम करने आएँ, कोई 10 20 50 लोग खड़े हों, जब हम जाएं तो वो सारे खड़े हो जाएं। तो ऐसे शख्स के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहन्नम की वईद बताई है, क्योंकि ये तकब्बर और गुरूर का इजहार है कि दूसरों को आप कमतर समझते हैं, उनको एहसास दिलाते हैं कि मैं कोई बड़ी चीज़ हूँ, इसलिए जब मैं आऊँ तो मेरे इस्तकबाल में खड़े हो। ये चीज़ जहन्नम में जाने का बायस है। आपको मैंने नंबर बता दिए साथ। अल्लाह हमें ऐसी लानत से बचाए। और एक हदीस है, अबू अमामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इसके रावी हैं, नहीं सॉरी, हाँ जी, अबू अमामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इसके रावी हैं कि नबी पाक सल्लम लाठी का सहारा लेकर बाहर तशरीफ़ लाए तो हम आपकी खातर खड़े हो गए। अब देखिए सरकार दो आलम है, सबसे अजीम और मुक़द्दस हस्ती हैं, और सहाबा तो उनकी मोहब्बत का तो अंदाज़ा करना नामुमकिन है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम ऐसे ना खड़े हुआ करो जैसे अजमी लोग एक दूसरे की तज़ीम में खड़े होते हैं। यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये पसंद नहीं किया कि मेरे इस्तकबाल के लिए लोग खड़े हों। अब देखें ये कितनी बड़ी, हम किस खाते में, हमारी क्या औकात है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, हम तो उनके कदमों से उठने वाले धूल के बराबर भी नहीं है। लेकिन हमारा तकब्बर और हमारा गुरूर जो है वो हमें ये चैन नहीं लेने देता कि लोग हमारे इस्तकबाल के लिए खड़े हों। अंस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रवायत करते हैं, एक और रवायत आ गई सामने, ये तिरमिज़ी शरीफ में 2754 नंबर पे हदीस मौजूद है कि सहाबा कराम को रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर कोई भी शख्स महबूब नहीं था। ये मैंने पहले अर्ज़ किया कि सहाबा तो एक इशारे पे अपनी जान देने के लिए तैयार रहते थे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा महबूब उनको कौन होगा। इसके बावजूद जब वो आपको देखकर खड़े नहीं होते थे, यानी सहाबा आपको देख के खड़े नहीं होते थे, क्योंकि वो जानते थे कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस चीज़ को नापसंद फरमाते हैं, और आपने ये मना भी किया था कि दूसरे लोगों की तरह मेरी तज़ीम में खड़े ना हुआ करो। अब देखें कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये चीज़ पसंद नहीं करते कि सहाबा मेरे इस्तकबाल में खड़े हों, तो हम किस खीर की मूली हैं।
یہ مشاہدے میں چیز دیکھنے آئی ہے، خاص طور پہ دفاتر وغیرہ میں، یا کوئی جو بڑے لوگ ہیں جب جاتی ہیں تو ان کی خواہش ہوتی ہے ایک بندہ میرا دروازہ کھول لے، ایک بندہ میرے لیے یہ کرے، کوئی 10 12 کھڑے ہوں تو پھر میں اپنے دفتر میں جاؤں۔ ایک جگہ دفتر میں جانے کا اتفاق ہوا تو میں نے دیکھا کہ وہاں جو افسر تھے وہ آئے بائک پہ، تو میں بھی وہاں کھڑا ہوا تھا، تو اس نے اپنے پی این کو ہیلمٹ پکڑایا، ایک بندے کو اس نے پتہ نہیں کیا کیا کہا، دوسرے کو کچھ کہا، اور مجھے کام تھا تو میں ان کے ساتھ گیا تو مجھے کہنے لگے کہ اب اس سے بڑی میری بے عزتی کیا ہوگی کہ میں اپنے دفتر کا دروازہ خود کھولوں۔ اب ان کے الفاظ مجھے ابھی تک یاد ہیں کہ دیکھیں جناب، اس سے بڑی بے عزتی کیا ہوگی کہ میں دفتر کا دروازہ خود کھول کے اندر جاؤں۔ یہ تکبر کی اور غرور کی انتہا ہے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کے دل میں رائی کے برابر بھی تکبر ہوگا وہ جنت میں نہیں جائے گا۔ صحابہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کے کھڑے ہونا چاہتے تھے ان کی محبت میں، لیکن آپ نے منع فرما دیا۔ تو ہم کس کھیت کی مولی ہیں؟ یہ تو ہے تکبر اور غرور سے، اور لیکن دوسرے کسی بزرگ کی، کسی بڑی ہستی کے تعظیم میں کھڑے ہونا یہ بھی ضروری ہے۔ یہ روایت ہے بخاری شریف میں 4127 نمبر پہ، اور مسلم شریف میں 1768 نمبر پہ۔ اور ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں کہ سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی قبیلے میں کسی کام سے بھیجا ہوا تھا، کوئی فیصلہ تھا وہاں پہ، تو جب وہ واپس آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ اپنے سردار کا کھڑے ہو کے استقبال کرو۔ یعنی یہ اس میں تکبر نہیں ہے، انہوں نے نہیں چاہا کہ صحابہ میرے استقبال میں کھڑے ہوں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی تعظیم، ان کا رتبہ بڑھانے کے لیے کہا صحابہ سے کہ اپنے سردار کا آگے بڑھ کر کھڑے ہو کے استقبال کرو۔ ایک ہوتا ہے تکبر سے کوئی چاہے کہ میرے استقبال میں کھڑے ہوں، لیکن دوسری بات یہ کہ کوئی بزرگ، کوئی عالم، کوئی عالم دین، کوئی اچھا انسان آئے تو عزت اور احترام کے اس کے لیے کھڑے ہونا یہ بری بات نہیں، یہ گناہ کا کام نہیں ہے۔ دوسری ایک روایت ہے ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، بخاری شریف میں 6269 اس کا نمبر ہے، اور مسلم شریف میں 2177، اور حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کوئی آدمی کسی آدمی کو اس کی جگہ سے اٹھا کر وہاں نہ بیٹھے۔ ہماری یہ عادت ہے کہ اگر کسی محفل میں جائیں، یا آج کل تو اللہ معاف کرے مسجدوں میں بھی یہ حال ہے کہ لوگوں کو اٹھا کے وہاں بیٹھنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، بلکہ فرمایا کہ کشادگی پیدا کیا کرو، مل کے بیٹھا کرو، کسی کو اس کی جگہ سے اٹھا کے جو بیٹھنا ہے یہ ٹھیک بات نہیں۔ ایک اور روایت ہے مسلم شریف میں 2179 اس کا نمبر ہے، اور راوی ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ روایت کرتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص اپنی جگہ سے اٹھے اور پھر وہاں واپس آ جائے تو وہ اس جگہ کا زیادہ حقدار ہے۔ مثلا کسی محفل میں بیٹھے ہوئے تھے اور کسی آدمی کو کام آ گیا، کوئی حاجت پیش آ گئی، تو وہ اٹھ کے کہیں باہر گیا تو اس کی جگہ میں نہیں بیٹھنا چاہیے، بلکہ وہ شخص آ کے اپنی جگہ کا خود حقدار ہے۔ یہ بڑے چھوٹے چھوٹے مسائل ہیں، لیکن ان کے وبال اور گناہ کا ہمیں پتہ نہیں ہے۔ وہی بات جو میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ حدیث کا ہم دین کا مطالعہ کریں گے تو پھر ہمیں پتہ چلے گا۔ وہ بڑی دفعہ میں حدیث بیان کر چکا ہوں، بہت دفعہ، 2942 اس کا نمبر ہے بخاری شریف میں، کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا اے علی، اگر تیری رہنمائی سے ایک شخص بھی راہ ہدایت پہ آ گیا تو تیرے لیے 100 سرخ اونٹ صدقہ کرنے سے بہتر ہے۔ تو اللہ کرے کو بیان سن کے عمل کرنا شروع کر دے تو ہمیں بھی اس کا ثواب اور اجر مل جائے گا۔ اور دوسری بات میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ نماز کی پابندی کریں، خدا را نماز کبھی نہ چھوڑیں۔ وہ 246 نمبر ہے مسلم شریف میں، مسلم شریف کی حدیث ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہمارے اور کافروں کے درمیان عہد صرف نماز ہی ہے، جس نے یہ عہد توڑ دیا اس نے کفر کیا۔ اور جھوٹ، غیبت، اس طرح کی باتوں سے ہمیں بچنا چاہیے، اور دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرنی چاہیے، کسی کی ناحق بے عزتی نہیں کرنی چاہیے، غیبت اس سے بچنا چاہیے، لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنی چاہیے تاکہ لوگ کوئی ہم سے تنگ نہ ہو۔ یہ بہت اہم بات ہے، اس پہ ماشاءاللہ کافی گفتگو ہو چکی ہے، اور دین کا مطالعہ جو ہے وہ ہمارے لیے بہت ضروری ہے۔
اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ سمجھنے کی اور عمل کرنے کی اور آگے پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔